موسیقی تو کیوں کرتے ہیں؟ ہمارا کام ہے اچھی موسیقی کرنا اور اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں. سمجھے سر کس طرح کا اپریشیشن مل رہا ہے لوگوں سے؟ دیکھیے ایز فار ایز دا میوزک از کنسرنڈ یہ لوگوں نے بہت پسند کیا ہے. میں اس لیے نہیں کر رہا ہوں, میں نے میوزک دی ہے بہت عرصے کے بعد. ایک تو مجاز صاحب کا کلام, مجاز لکھنوی بھی بڑے مشہور, اور ہم نے اس پر کافی محنت کی سوچ سمجھ کے. اب جیسا کہ آپ یہ سن رہے ہیں, یہ بہت زمانے کے بعد فلموں میں ایسا ایک موقع ملا ہے, یعنی کہ میرا ہے موقع ملا ہے. اور پھر ایسے سنگرز الکا میرے سے بہت قریب ہیں, میں نے ان سے ریکویسٹ کی, انہوں نے کیونکہ میں نے اس ٹائپ کی گائکی زیادہ کری نہیں ہے فلموں میں, رومانٹک گانے گاتی رہی ہوں بالکل. تو تلا جی نے جب مجھے کہا کہ یہ گانا ہے تو اٹ واز اے پلیزر اینڈ این آنر فار می. اور مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کے میوزک کی ایک آڈینس ہوتی ہے, ایک نیش آڈینس ہوتی ہے, اور جو سمجھتے ہیں اس طرح کے سنگیت کو وہ لوگ اپریشیٹ کریں گے ہی اگر کام اچھا ہو رہا ہے. یار یہ سوال کے اگر میں کو ہر سوال کے لیے پیسے ملتے نا آج میں کروڑ پتی ہوتا خدا ہی قسم. یہ آپ لوگ سوال سب وہی کرتے ہیں آج کے زمانے میں. آپ کیا کر رہے ہیں آج کے زمانے میں؟ یہ میوزک جیسے میوزک آ رہے ہیں, ریپ میوزک آ رہا ہے. ایک منٹ, ریپ میوزک کدھر آ رہا ہے؟ چلا گیا, ختم ہو گیا. اچھا اردو کے الفاظ جو اتنے اچھے میٹھے ہوتے ہیں وہ آج کل بہت کم دیکھنے, بہت کم دیکھنے کو ملتے, سننے کو ملتے ہیں. الفاظ دیکھے نہیں جاتے, سنے جاتے. گانے والے جو بھی ہیں آج کل, ویسے گانے دیکھے جاتے ہیں سنے کم جاتے ہیں. تو آپ کیا سننا چاہ رہے ہیں مجھ سے؟ دیکھیے سننے والے پھر بھی ہیں, سمجھنے والے ہیں, اور جو سمجھنے اور سننے والے ہیں ان کو چاہیے, دے وانٹ میوزک آف سبسٹنس. وہ نہیں سنتے ہیں یہ سب جو آپ کہہ رہے ہیں, وہ اصلی گہرا جو کہہ رہے ہیں. یہ گانے سننے والے نہیں, یہ گانے سننے والے اور وہ جو گانے دیکھنے والے ہیں نا. تو ہر قسم قسم کے لوگ ہوتے ہیں, سب کو سب کا اپنا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے میوزک میں, سمجھ ہوتی ہے. آپ کا جو سوال تھا نا, سوری الکا میں کٹ ان کر رہا ہوں, بہت ہی ایک ینگ رپورٹر آئی تھی آج تک کی, اس نے یہی سوال کیا تھا سر آج کے زمانے میں ہم لوگ ینگسٹرز جو ہے غزل کو کیسے سنیں, ہم اردو نہیں سمجھتے. تو میں نے کہا غزل کا لفظ ہٹا دو, بھول جاؤ. سنیے میں نے کہا, میں دو لائن پڑھتا ہوں, بتاؤں مجھے کیسے لگتا ہے. الکا یہ بہت مزے کی بات ہے, میں نے کہا کہ اگر تلاش کروں کوئی مل ہی جائے گا, اگر تلاش کروں کوئی مل ہی جائے گا, مگر تمہاری طرح کون مجھ کو چاہے گا. تو کہیں او اٹس سو بیوٹیفل, واٹ از اٹ؟ آئی سیڈ فرگیٹ واٹ از اٹ. کہیں گے کہ ملیالم اسپیکنگ لوگ 7,000 کی تعداد میں کیلیکٹ میں مجھے پرسوں نے سنا ہے, اس سے پہلے پلکڑ میں تھا میں. پلکڑ کیرلا, آپ نے نام نہیں سنا ہوگا, ملیالم بولتے ہیں وہاں پر. اور وہاں پر فرمائش کیا رہی تھی پتہ ہے آپ کو؟ شہزاد احمد شہزاد کی غزل, خشکی صحیح آنکھیں کچھ نہ کچھ تو رو لیں گے, گوشت زبان تر ہوگی ہونٹ ہی بھگو لیں گے. آپ بتائیے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے آپ جو کہہ رہے ہیں وہ فلم کے جو آج کل دور چل رہا ہے وہ الگ ہے, لیکن اس کا جو ایک آڈینس ہے نا یہ بھی کافی تعداد میں. یہ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ جو ماس میڈیا ہے, جو جی سیز ہیں, جو آپ سمجھتے ہیں جی سیز جنرل انٹرٹینمنٹ چینلز جو ہیں, ان کا رجحان پورا اٹس آل آن کنٹروورسیز, رائٹ؟ نہیں اور پتہ نہیں ہے لوگوں کا کچھ مینٹل بلاک ہوتا ہے کیا ہے. غزل وہ غزل ہے, ارے غزل جو بھی چیز اچھی لگے کانوں کو, جو جس میں گہرائی ہو وہ سنگیت اچھا ہوتا ہے, چاہے وہ غزل ہو چاہے وہ کسی دوسرے طرح کا سنگیت ہو. تو یو آل شوڈ ناٹ وہ ایک آپ لوگ اس کو کمپارٹمنٹلائز کر دیتے ہیں, دیٹ از ناٹ گڈ. دیکھیے یہ شام جو ہے میرے لیے خوشی کا شام اس لیے ہے کہ میں نے کبھی اس کی توقع نہیں کی تھی, کبھی سوچا نہیں تھا کہ اتنی اچھی گروتھ ہماری فلم کی ہوگی آج کے دور میں. اور یہ شام میں نے آپ لوگوں کے نام اس لیے کیا ہے کہ مجھے دلی خوشی ہوئی ہے کہ فلم کی گروتھ بہت اچھی ہو رہی ہے, لوگوں کی لائکنگ بہت اچھی ہو رہی ہے, تو یہ میرے لیے خوشی کی بات ہے.